اچھا بتا جمہوریت کیسے کہتے ہیں؟ ارے جی وہی جہاں سارے اسکاؤٹ کے لڑکے جمع ہوتے ہیں. اسکاؤٹ کے لڑکے ارے کمبخت وہ جمہوری ہے. ارے تم لوگ جمہوریت کا مطلب نہیں جانتے؟ نہیں نہیں مولوی صاحب. نہیں مولوی صاحب. ارے اتنے مل کے بیٹھے ہو جب بھی نہیں جانتے؟ نہیں مولوی صاحب. اچھا ارے بابا جمہوریت کا مطلب ہے جس کی تعداد زیادہ اس کی حکومت, جو زیادہ ووٹ خرید سکے وہ وزیر. نہیں سمجھے؟ نہیں مولوی صاحب نہیں. اچھا سنو میرے سوال کا جواب دو, خود بخود سمجھ میں آ جائے گا. جی مولوی صاحب. ہمایوں کا بیٹا کون تھا؟ اکبر. ہمایوں کا بیٹا اکبر کہنے والے ہاتھ اٹھائے. ایک دو, چھوڑ دو. اب ہمایوں کا بیٹا بابر کہنے والے ہاتھ اٹھائے. ایک دو تین چار. لہذا جمہوری طریقے سے ثابت ہوا کہ ہمایوں کا بیٹا بابر تھا. یہی جمہوریت ہے اور یہی جمہوریت کی تعریف. ختم. واہ واہ.